معصیت سے توبہ کرنا اور اپنے رب کی طرف پلٹنا. استغفار وہ عمل ہے جس کے ذریعے انسان اللہ سے دعا کرتا ہے کہ میرے گناہ معاف ہو, اور توبہ وہ عمل ہے جس سے وہ پلٹتا ہے اور پلٹنے کے بعد استغفار کرتا ہے. توبہ کہتے ہیں پلٹنے کو, رجوع کرنے کو, اور استغفار وہ کلمات ہے جو ادا کرتا ہے انسان اس توبہ کے لیے کہ اللہ جو گناہ ہو چکے اب میں پلٹتا ہوں ان گناہوں سے, اب نہیں کروں گا, منہ موڑتا ہوں اور پھر ان گناہوں کی معافی کے لیے استغفار کرتا ہے. تو توبہ پلٹنا اور استغفار پلٹنے کے بعد پچھلے گناہوں کی معافی مانگنا, تو یہ تعلق ہے توبہ اور استغفار کا. وہ ایک ساتھ ہی استعمال ہوتے ہیں کبھی بھی, لیکن دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. توبہ پلٹنا, استغفار پلٹنے کے بعد پچھلے جو گناہ اس کے لیے معافی مانگنا. بہت چھوٹا